नकवी साहब, कल के DGIS बिहार साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद शिद्दत से इंतजार था कि पाकिस्तान की सियासत क्या रुख इख्तियार करेगी। क्या पाकिस्तान की सबसे बड़ी और पॉपुलर जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर पाबंदी लगने जा रही है, या फिर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का तख्ता उलटकर वहां पर गवर्नर राज लगने जा रहा है। अगले एक हफ्ते में ऐसी क्या बड़ी डेवलपमेंट्स होती हुई नजर आ रही हैं जिससे पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा यकसर तब्दील हो जाएगा। देखें, इस वक्त शायद हम पाकिस्तान की हालिया सियासत के सबसे इंटरेस्टिंग फेज में दाखिल हो चुके हैं। कल की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो महज एक यूँ समझे कि ज़बान से अदायगी है उस पॉलिसी की जो पॉलिसी गुज़श्ता 3.5 साल से चल रही थी। सही। और उसी वजह से ये मुखासमत उस नहज पे पहुंची है कि जहां पर हम इसकी करंट शेप देख रहे हैं। देखें, एक तो इस वीडियो में हम ये देख लेंगे कि अगले एक हफ्ते में मुमकिन तौर पर क्या कुछ हो सकता है। अच्छा। कुछ इशारे जो हैं वो जो हुकूमती शख्सियात ने DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद कुछ बयानात दिए हैं, उसमें कुछ इजहार होता है। लेकिन एक बात याद रखें कि जब भी कोई मंसूबा बनाया जाता है, कोई प्लान बनाया जाता है, जब वो पेपर की स्टेज पे होता है, जब वो सफ़े पर लिखा जाता है, उस वक्त तो लग रहा होता है कि ये चीज़ें जो हैं वो बड़ी आसानी से अचीव हो जाएंगी। आपने आम लोगों में देखा होगा कि आप जब कोई प्लान करते हैं कि यार मैं फ़लाँ कारोबार करूँगा, आप कहते हैं यार मैंने चाय का ढाबा खोलना है, आप कहते हैं कि जनाब मैंने खोलना है चाय का ढाबा। अब जो हालात आ रहे हैं तो हो सकता है कि हम चाय का ढाबा ही खोल लें। हाँ। ये भी ऐन मुमकिन है कि जब आप अगर ये हो जाए कि आपने करंट अफेयर्स पे बात ही नहीं करनी, आपने सियासत पे बात ही नहीं करनी, इमरान खान का नाम नहीं लेना, हाँ, जब आपने सोशल मीडिया पर भी ये नहीं करना, तो फिर लोग जो है वो क्या किस वजह से देखेंगे। इसीलिए लोग देख रहे होते हैं ना। पाकिस्तान का जो इस पॉलिटिकल कंटेंट क्रिएट हो रहा है उसका 95% बल्कि 100% कौन सी ऐसी पॉलिटिकल वीडियो है जिसमें कोई तज़किरा हो ही ना सिरे से। कल मैंने एक जुमला बोला था, खुद से अदायगी हो गई थी कि पाकिस्तान की सारी सियासत जो है ना इस वक्त वो इमरान खान की कैद में है। बिल्कुल, इमरान खान घूमती सारी उधर है। इमरान खान के गिर्द घूम रही है। अगर आप इमरान खान का लफ्ज माइनस कर दें तो फिर खामोशी बचती है जी। तो अगर वो स्टेज आ जाएगी तो फिर यकीनन यही करेंगे। लेकिन देखें, जब आप प्लान बना रहे होते हैं, आप कहते हैं यार अच्छा इतना खर्चा हो जाएगा, इतना बिजली का बिल आ जाएगा, इतनी जगह की कीमत होगी, इतना फलां होगा, और ऐन वक्त पे आपका कारीगर भाग जाए, चाहे आपको खुद ना बनानी आती हो, तो फिर आप क्या करेंगे। सही। तो जब पेपर की स्टेज पे प्लान होता है तो उस वक्त तो आपको बहुत सारी चीजें परफेक्ट नजर आ रही होती हैं, लेकिन जब उसकी एग्जीक्यूशन स्टेज आती है ना, उस वक्त मसाइल का पता चलता है। देखिए, कहने को जाहिर है कि पाकिस्तान में जब पाकिस्तान की मिलिट्री का स्पोक्स पर्सन बोलता है तो उसको बहुत सीरियस लिया जाता है, क्योंकि उसमें अंदाजा लगा सकते हैं आपके आइंदा आने वाले दिनों में क्या कुछ होने जा रहा है। फौज बोल रही है ना, इसका मतलब सीधा सा। तो और वो सबसे पावरफुल इंस्टीट्यूशन है। एक तो ये देखें, हम ऐसे बदकिस्मत वक्त में जी रहे हैं कि जहाँ पर पाकिस्तान की हिफाजत और सलामती के लिए जो सबसे अहम और ताकतवर तरीन इदारा है वो, और पाकिस्तान की सबसे मकबूल सियासी जमात आमने सामने है। और इससे ज़्यादा बुरा सिनेरियो किसी भी मुल्क के लिए नहीं हो सकता कि जहाँ पर ये दो पावरफुल एंटिटीज़ वो आमने सामने आ जाएं। लेकिन देखें, इस तमाम प्रोसेस में, गुज़श्ता 3 हफ्ते के प्रोसेस में कुछ जाने अनजाने में ऐसा हुआ है कि जो फैसला साज हैं उन्होंने बड़े बुरे तरीके से मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ को, 3 शरीफों को एक्सपोज कर दिया। सही। मरीम नवाज साहिबा, शहबाज शरीफ साहब और नवाज शरीफ साहब, ये तीनों जिस बुरे तरीके से एक्सपोज हुए हैं, और जो हुकूमती बयानिया है उसकी एक बोरी बंद लाश बरामद हुई है। अब देखें, जो ज़िमनी इलेक्शन हुआ, ज़िमनी इलेक्शन के बाद एक ऐसा ज़िमनी इलेक्शन जिसका बायकॉट किया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, एक ऐसा ज़िमनी इलेक्शन जिसमें लेवल प्लेइंग फील्ड तो दूर की बात है, भाई आप अकेले ही दौड़ रहे थे। वो इलेक्शन जीतने के बाद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ लंबे अरसे के बाद मंजर आम पर आए, उन्होंने एक तकरीर फरमाई जी। मरियम नवाज साहिबा ने और शहबाज शरीफ साहब ने बड़े ही तकब्बुर के साथ और बहुत ही इत्मीनान के साथ और बहुत ही एतमाद के साथ ये कहा कि हमारी कारकर्दगी जो है उसने अवाम को हमारी जानिब राग़िब कर दिया है। वाह। और फिर हम ये देखते हैं कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस और इसके मुज़मरात पर आने से पहले फिर हम ये देखते हैं कि जो फैसला साज हैं वो जाने अनजाने में उस वक्त के जो ख़ास माहौल था उसमें कुछ चीज़ों को अचीव करने के लिए इन सबको उधेड़ कर रख देते। आप देखें, आप हमें बता रहे हैं कि सारी चीज़ें ठीक हो गई,
لوگ آپ کی پالیسیز کی وجہ سے, معیشت کے اڑان بھرنے کی وجہ سے, پاکستان کے پرواز کر جانے کی وجہ سے آپ کی جانب راغب ہو گئے اور آپ کی جو پالیسیز ہیں اس پر اعتماد کا اظہار کیا عوام نے, وہ جو 5% یا 8%, اور ایکسیپٹنس شاید عوام میں ہوگی. ہاں. اب مجھے ایک بات بتائیں, ان 3 ہفتوں میں ہمیں یہ پتا چلا ہے کہ جو اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کاؤنسل بنائی گئی, جس نے اس ملک میں سرمایہ کاری لے کر آنی ہے, جو اس وقت آپ کو ان کے جو کوآرڈینیٹر ہیں, ایک لیفٹیننٹ جنرل کے منہ سے یہ پتا چلتا ہے کہ یہ پالیسیز, یہ جو ابھی یہ فرمایا گیا ہے, یہ سارا کچھ یہ ڈزنٹ ایگزسٹ. آپ کو اسی وقت کے دوران یہ پتہ چلتا ہے کہ ملک میں جو بے روزگاری کی شرح وہ کہاں پہنچ چکی ہے, 21 سال کی بلند ترین سطح پر. پھر آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ جو سال ہے, سال 2025-26, اس میں ابھی تک جو پہلا فرسٹ کوارٹر کے بتائی جائے, پھر اکتوبر کا مہینہ, نومبر کا مہینہ, اس کے جو اعداد و شمار آئے ہیں, اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ گزشتہ سال کے مقابلے میں, یعنی کہ جب شہباز شریف سال 2025 کا مقابلہ شہباز شریف 2024 سے کیا گیا, وہ اس سے بھی ہار گئے اور قرضے بلند ترین سطح پر لیے. آج ہی رپورٹ آئی, بلند ترین سطح پر قرضے پہنچ گئے ہیں. آپ کی انویسٹمنٹ کم ترین سطح کے اوپر ہے. آپ کی ایکسپورٹس کے جو فگر آئے ہیں وہ کتنے گر چکے ہیں. جو یہاں پہ سرمایہ تھا انٹرنیشنل کمپنیز وہ نکال کے لے کے جا رہی ہیں. ہمارا اپنا جو کاروباری طبقہ ہے وہ UAE اور دوسری ملکوں میں جو جا رہا ہے. قائد انقلاب میاں محمد نواز شریف ہیں, وہ کس برے طریقے سے اس سارے معاملے میں ایکسپوز ہوئے ہیں. آپ اندازہ لگا لیں کہ اس پریس کانفرنس کے ہونے یا نہ ہونے سے 26ویں آئینی ترمیم, پھر 27ویں آئینی ترمیم یا 28ویں آئینی ترمیم بھی ہو جائے, کیا پاکستان کی ٹیکس کلیکشنز میں 1 ٹریلین روپیز کا اضافہ ہونے جا رہا ہے؟ کیا دنیا بھر میں جو انویسٹرز ہیں وہ اپنے ڈالر سے بھرے ہوئے بیگ اٹھا کے پاکستان کا رخ کر رہے ہیں؟ پاکستان کا جو اس وقت داخلی سیاسی مسئلہ ہے وہ اب جس شدت پہ جانے والا ہے, آپ اندازہ لگا لینا. دیکھیں, آپ کہنے کو یہ نعرہ بڑا اچھا ہے, ہم سب چاہتے ہیں کہ اس ملک میں جو ہے وہ ہمارا روزگار اس سے وابستہ ہے, ہماری لائیولیہوڈ اس سے وابستہ ہے, ہمارے آنے والی نسلوں کی زندگی اس سے وابستہ ہے, یہ ہمارا وطن ہے. اگر یہ یہاں پر حکمرانوں کی جو ترجیح ہے وہ اس قسم کی ہے کہ دیکھیں, جب بھی دنیا میں کوئی انویسٹر بیٹھا ہوگا کسی بھی ملک میں, کوئی بھی بزنس کرنے کے لیے آتا ہے, وہ کیا اپنا منافع دیکھ کے آتا ہے؟ وہ ویلفیئر پروجیکٹ کے لیے تو نہیں آ رہا, یہاں فلاح و بہبود کا کام کرنے کے لیے تو نہیں کوئی جرمنی سے آئے گا, یورپ سے کوئی نہیں آئے گا. وہ انویسٹ کر کے پروفٹ لینے کے لیے آئے گا. وہ آنے سے پہلے فچ کی, کریڈینڈو کی ریٹنگز دیکھتے ہیں کہ اس ملک میں بزنس کرنا کیا ہمارے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا, کیا یہاں پر کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس جو ہے, یہاں کی جو انشورنس ہے وہ ہمیں کتنی پے کرنی پڑے گی, جو ہم کما لیں گے کیا اس دوران ان کا روپی سلائیڈ کر کے ایسی پوزیشن پر تو نہیں پہنچ جائے گا کہ باوجود اس کے کہ ہم اربوں روپے کما لیں, لیکن جب ہم اس کو ڈالر میں واپس کنورٹ کریں تو ہم وہیں پر کھڑے ہوں جتنی انویسٹمنٹ ہم لے کر آئے تھے, یا ہم اس سے بھی نیچے جا چکے ہیں. اور پھر کیا ہمیں ہمارے اثاثوں کو قومیات تو نہیں لیا جائے گا, فائنینشیل ایمرجنسی تو نہیں لگ جائے گی؟ جو اعداد و شمار اس 3 ہفتے کی سیاسی لڑائی میں ہمارے سامنے آئے ہیں, کسی نے جو بھی آبجیکٹیو اچیو کرنا تھا اس نے شریف خاندان کو تو ادھیڑ کے رکھ دیا. وہ جو تینوں شخصیات نے بیٹھ کر اتنے بڑے بڑے سبز باغ دکھائے تھے تو وہ تو ایکسپوز ہو گئے. اب آ جائیں اب اس معاملے پہ. دیکھیں, جو DGISPR صاحب کی پریس کانفرنس ہے وہ صرف اظہار ہے ان تمام چیزوں کا جو اس سے پہلے انسپوکن تھی, جی وہ ایگزسٹ کرتی تھی. کیا پاکستان تحریک انصاف سیکیورٹی ذرائع سے سیدھا سیکیورٹی آ گئی, اب یعنی ترجمہ, ہاں سب سے فرق یہ ہوا ہے. ہاں سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھ لیں نا کہ دیکھیں پاکستان تحریک انصاف پہ پابندی لگنے کی بات, جی اب پابندی نہیں ہے کیا تحریک انصاف؟ اس وقت پابندی ہے. تحریک انصاف کے کتنے, PTI کے کتنے اس وقت ممبرز ہیں قومی اسمبلی کوئی میں؟ بھی نہیں ہے. PTI کے کتنے ممبرز ہیں خیبر پختونخوا اسمبلی میں؟ زیرو. انڈیپینڈنٹ ہے. تو کیا پابندی لگنے سے کیا فرق پڑ جائے گا؟ پہلی بات. دوسری بات یہ کہ خیبر پختونخوا کے حوالے سے جو محمد مالک صاحب کا سوال تھا نا کہ آپ نے کہا کہ دہشت گرد نہیں, آپ نے جو کہا کہ یہ ملکی سلامتی کے لیے خطرہ ہے, تھریٹ ہے, تو کیا اس کی بنیاد کے اوپر تحریک انصاف پہ پابندی لگنے جا رہی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں, یہ ہم نے نہیں کرنا, ہم نے اپنا مطمع نظر سامنے رکھ دیا, اب حکومت اور ریاست نے اس کے اوپر ایکشن لینا ہے. ہم اس بات کو فرض کر لیتے ہیں کہ اس بنیاد کے اوپر تحریک انصاف پہ پابندی جس کا اندیا دیا طلال چودھری نے بھی اپنی گفتگو میں, اور کچھ جو اس سے پہلے متعدد بار تارڑ صاحب بول چکے ہیں. اب مجموعی طور پہ فیصل وافدہ, رانا ثناء اللہ, خواجہ آصف, عطا تارڑ اور طلال چودھری, ان 5 لوگوں کی گفتگو ملا کر دیکھیں تو یہ قوی امکان موجود ہے
کہ تحریک انصاف پر پابندی کا موو بھی سامنے آ سکتی ہے اور خیبر پختونخوا میں گورنر راج کا معاملہ بھی آ سکتا ہے. لیکن آپ خود سے یہ سوال کریں, یہ تو وہ بات ہے نا, جو وہ پلان ہے جو پیپر پہ موجود ہے, آپ اس کی ایگزیکیوشن ذرا ذہن میں لائیں. گورنر راج کیسے لگنا ہے؟ گورنر راج لگنا ہے آئین کے آرٹیکل 234 کے تحت. آرٹیکل 234 کے تحت گورنر خیبر پختونخوا جو فیصل کریم کنڈی صاحب ہیں, انہوں نے ایک سمری بنانی ہے اور صدر مملکت کو بھیجنی ہے, جس میں انہوں نے بتانا ہے کہ فلاں فلاں محکمہ یا گورنمنٹ آئین کے مطابق اس وجہ سے فنکشن نہیں کر پا رہی, لہٰذا صوبے کے معاملات جو ہیں وہ سٹینڈ سٹل پر آ گئے ہیں. یہ سچویشن متقاضی ہے کہ ایک آؤٹ آف دا باکس سولوشن سوچا جائے. صدر مملکت اس پر کنونس ہو جاتے ہیں. صدر مملکت کہتے ہیں کہ ہاں یہ جو سمری بھیجی گئی ہے اس کے کانٹینٹس بالکل درست ہیں, لہٰذا گورنر رول امپوز کیا جاتا ہے خیبر پختونخوا میں. صدر مملکت یا خود رکھ سکتے ہیں تمام اختیارات, یا گورنر کو دے سکتے ہیں, یا قومی اسمبلی اور سینٹ کو, پارلیمنٹ کو, مرکز کو, وفاق کو ان کے لیجسلیٹو اختیارات ادر دین ہائی کورٹ, پشاور ہائی کورٹ, تمام کے تمام گورنمنٹ اداروں کے ان کے جو فنکشنز ہیں وہ لے سکتے ہیں. صحیح. چلیں یہ ہو گیا, پھر کیا ہوگا؟ اب آپ اس کو ایگزیکیوشن سٹیج میں لے کر جائیں نا, 2 مہینے کے اندر آپ نے اس کو پہلے اس کو ویلیڈیٹ کروانا ہے آپ نے یہاں مرکز سے, اور 2 مہینے کے بعد یا تو آپ نے اس کو ری امپوز کرنا ہے یا آپ نے ختم کرنا, لفٹ کر لینی ہے, یا 2 مہینے ایکسٹینڈ کر دینی ہے. اپ ٹو 6 months, 6 ماہ سے زیادہ اس کو کنٹینیو نہیں کیا جا سکتا. اور اس وقت تک حالات کنٹرول کون کرے گا؟ اب 6 مہینے کے بعد آپ کیا کریں گے؟ 6 مہینے کے بعد وہاں پر جو ممبران ہیں صوبائی اسمبلی کے, صوبائی اسمبلی کے ممبران کی سب کو معلوم ہے کہ ایفیلیشن کس کے ساتھ ہے. جی. اگر انہوں نے ہٹنا ہوتا, بٹنا ہوتا, چھوڑنا ہوتا, تبدیل ہو جانا ہوتا تو وہ ہو چکے ہوتے ہیں. صحیح. اب جب آپ نے حکومت دینی ہے تو حکومت آپ کس کو دیں گے؟ دوبارہ پاکستان تحریک انصاف حکومت بنائے گی. وہاں تیسری مرتبہ 80% لوگوں نے ووٹ دیا ہوا ہے. اگر اس میں سے فار ایگزامپل اس دوران, اس 6 ماہ کے وقت کے دوران سہیل آفریدی کو فلاں مقدمے یا فلاں مقدمے میں اسمبلی کی رکنیت سے نااہل قرار دے دیا جاتا ہے, وہ مینا خان آفریدی کو بنا دیں گے. ان کے پاس تو لائن ہی بہت لمبی ہے. مینا خان آفریدی کو نہیں, وہ کسی اور کو بنا دیں گے. شفیع جہاں آ جائے, وہ کسی بھی ایک تو طے ہو گیا نا, نظر آ رہا ہے کہ عمران خان یا پاکستان تحریک انصاف نے یہ فیصلہ کر لیا کہ جو ینگسٹرز ہیں جن کا کوئی بہت بڑا بیگیج نہیں ہے, جن کا بہت بڑا ایک وہ ماضی نہیں ہے, وہ ان کو دیں گے. تو اب 6 مہینے کے بعد کیا ہوگا؟ 6 مہینے کے بعد کی صورتحال کیا ہوگی؟ دوسری بات, میں نے بڑی تحریک انصاف کے خیبر پختونخوا کے لوگوں سے پوچھا, وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں ابھی ہمارے لیے جو سب سے آئیڈیل گراؤنڈ ہے نا کہ جہاں پر ہم احتجاج کر سکتے ہیں وہ خود خیبر پختونخوا ہے. خیبر پختونخوا میں کیوں احتجاج نہیں ہوتا؟ کیونکہ وہاں پر ہماری اپنی حکومت ہے. کیا وہ تحلیل ہو گئے ہوا میں؟ کیا ان کی سیاسی وابستگی آج نون لیگ کے ساتھ ہو چکی؟ وہ متنفر ہو چکے. کیا ان کی سیاسی وابستگی, کیا انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کر لی؟ کیا وہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ہاتھ ملا چکے؟ کیا وہ ایم کیو ایم کا وجود پنجاب میں لے کر آنے لگے ہیں؟ اگر وہ 3rd بگیسٹ پولیٹیکل فورس تھے اس پروونس میں, کہ نمبر 1 واز پاکستان تحریک انصاف, نمبر 2 واز PMLN, نمبر 3 واز TLP, تو اگر ان کے اپنی جماعت کے کینڈیڈیٹس آئندہ الیکشن میں نہیں لڑ رہے ہوں گے تو کیا ہوگا؟ وہ لوگ جو بندہ نکلے گا ووٹ ڈالنے کے لیے, مظلوم کے ساتھ جائے, وہ اس کو ووٹ دے گا جو اپوزیشن میں ہوگا, اس جماعت کے جس نے اس کو بین کیا. جی. اب یہی سچویشن آپ خیبر پختونخوا پر لے جائیں کہ آپ پاکستان تحریک انصاف کو بحیثیت پارٹی بین کر دیتے ہیں, ختم کر دیتے ہیں. کیا وہ لوگ مسلم لیگ نون کو جوائن کر لیں گے؟ ممکن نہیں ہے. کیا امیر مقام صاحب کے پیچھے وہ لگ جائیں گے؟ کیا وہ وہاں پر فیصل کریم کنڈی صاحب کے فین فالوئنگ میں اضافہ ہوگا اس سے؟ کیا مولانا فضل الرحمان کو جوائن کر لیں گے؟ کیا وہ پرویز خٹک صاحب کو جوائن کر لیں گے؟ وہ ایم ولی خان کے پاس جا کر ان کے نعرے لگانے لگیں گے؟ یہ بات میں نے پوچھی تھی جب ملاقات ہوئی گزشتہ دنوں KP ہاؤس میں سہیل آفریدی صاحب سے اور تحریک انصاف کے دیگر لوگوں سے, شاید خٹک بھی وہاں پر موجود تھے. تو میں نے ان سے ایگزیکٹلی یہی سوال کیا تھا کہ اگر گورنر راج لگ جاتا ہے, آپ کی حکومت کا خاتمہ ہوتا ہے, یا آپ کو ہٹا دیا جاتا ہے عہدے سے, آپ کو ڈسکوالیفائی کر دیا جاتا ہے, کیونکہ اس وقت الیکشن کمیشن والا معاملہ بھی چل رہا تھا, تو اس کے اوپر سہیل آفریدی اور شاہد خٹک نے ایگزیکٹ جو جواب دیا تھا نا, کوٹ ان کوٹ, وہ یہ تھا کہ سب سے پہلے تو یہ کہ جو 9 اپریل 2022 کو عمران خان کے ڈی سیٹ ہونے کے بعد پورے پاکستان میں ریئیکشن آیا تھا نا, اس سے 3 گنا زیادہ ریئیکشن آئے گا.
अच्छा। क्योंकि ये भी इमरान खान की हुकूमत है और लोग इसके साथ जुड़े हुए हैं। और अब इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद तो वैसे ही लोग ज्यादा जुड़ गए। तो वहां पर जो है वो एक तो केपी में रिएक्शन उन्होंने कहा कि बहुत ज्यादा आएगा, दूसरा उन्होंने कहा कि हम ये सस्पेक्ट कर रहे हैं, हमें खदशा है कि ये रिएक्शन वायलेंट भी हो सकता है। नंबर 2 उन्होंने कहा कि देखें हो तो कुछ भी सकता है, बैन करना हो पार्टी को, ये उस वक्त बात हुई थी, हालांकि उस वक्त तक ये चीजें ये प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई थी ये सारी चीजें। तो मैंने बैन के हवाले से भी सवाल किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बैन कर दिया जाता है, लड़ाई तो आपकी उसी शिद्दत की है, ना आप अपनी पोजीशन से बाज हो रहे हैं, ना उधर से कोई चीज जो है वो तब्दील हो रही है, सब अपने अपने पोजीशन से लेकर खड़े हैं, तो चीजें तो तब्दील नहीं हो रही। अगर बैन कर दें, देखें वो कहते हैं कि जो कुछ गुज़श्ता 3 साढ़े 3 साल में, 4 साल में, 5 साल में पाकिस्तान के आइन के साथ हो चुका है, पाकिस्तान के कानून के साथ, यानी आइन में लिखा हुआ है कि 90 दिन में इंतखाबात कराने, तो नहीं हुए, किसी की पकड़ भी नहीं हुई, अदालतें सरकश थी, अदालतें जो हैं उनसे प्रॉब्लम था, अदालतों का हुलिया तब्दील कर दिया, मीडिया को लगाम डालने के लिए पीका आ गया, सोशल मीडिया को मेन स्ट्रीम मीडिया तो वैसे ही जो है वो दाम में था, सोशल मीडिया के लिए पीका आ गया, बाकी सारी चीज़ें कर दी। कहते हैं तो होने को तो बैन हो सकता है, लेकिन वो कहते हैं कि हमें ये फिर खदशा है कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमारे जो सपोर्टर्स हैं, आप ये ना माने कि 90% हैं, आप ये भी ना माने कि वो 80% हैं, आप ये भी ना माने कि वो 70% हैं या 60 हैं या 50 हैं। उनका जब आप हम सबको गिरफ्तार करके जेलों में डाल देंगे, आप हमारी जमात को बैन कर देंगे, तो जो हमारी सपोर्ट बेस है, अगर वो 50% भी है एक सूबे की, उस सूबे की 50% अवाम को क्या आप ये चाहते हैं कि वो उठकर उनके साथ शामिल हो जाए जो पाकिस्तान के परचम का एहतराम नहीं करते, पाकिस्तान के तराने पर खड़े नहीं होते? उन्होंने कहा उसका नतीजा तो फिर वो निकलेगा। तो उन्होंने दूसरी तरफ यानी तहरीक इंसाफ के रैंक्स में सोच ये पाई जाती है कि अगर हमारे खिलाफ उस एक्सट्रीम पर कोई जाता है, उस नहज के ऊपर मामलात ले जाए जाते हैं, तो वो काउंटर प्रोडक्टिव होंगे। यही एग्जैक्ट जुमला जो है वो बोलकर कहा गया था, सुहेल आफरीदी ने कहा था कि हमें हटाने वाले या हमारे खिलाफ इस किस्म का इंतहाई कदम उठाने वाले पछताएंगे। सही। तो अब देखें लड़ाई और मामला उस नहज पे पहुंच गया मुगल साहब के, जहां पर आप इन तमाम लोगों की सबसे अहम बात यह है कि अभी करंट एपिसोड के बाद अभी तक मैंने जो मोहसिन नकवी साहब है उनकी कोई स्टेटमेंट नहीं देखी, लेकिन जो तलाल चौधरी आपको पता है उनकी एक मुलाकात तो हुई जूनियर कमिश्नर से, हाँ वो उस पर ड्रॉप साइडर एक स्टोरी भी किया, लेकिन चले